یہ الحمدللہ وہ چیز ہے جس کا نتیجہ سجدہ اور اس کا نتیجہ غلامی ہوتا ہے اتنا انسان ٹوٹ جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بندہ کہتا ہے بندے کا مطلب ہمارے زبان میں کیا ہے غلام تو غلام کا مطلب کیا ہے وہ خریدا ہوا جس کی نہ مرضی ہے جس کا نہ کوئی رائے ہے جس کے نہ کوئی مخالفت ہے اس کے کوئی وجود نہیں ہے اس کا ایک بال بھی اپنے آخا کے رضا کے بغیر ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتا اب تمام زندگی کا جو ہے امتحان وہ اس کیفیت کے امتحان ہے کہ آپ اس پر کتنا قائم رہتے ہیں اگر آپ اس کیفیت سے ادھر ادھر ہو جاتے ہیں تو صبر بھی ختم ہو جاتا ہے صبر بھی اس کے اندر آ گیا کناٹ بھی اس کے اندر آ گیا آجزی بھی اس کے اندر آ گیا توکل تو بھی اس کیفیت کے اندر آ گیا حمد والے کیفیت پہ ہمارے جتنے بھی اس کے بعد امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا مقام ہے ان لوگوں کا ہے جو اس حمد اور شکر والے مقام میں جتنے مضبوط ہوتے ہیں تو یہ تمام کائنات کے نبیوں کا آنا اس حمد والے مقام میں انسان کو واپس لانا ہے تھوڑی سے لغزش ہو گئی نا اس قیفیت سے وَلَا تَقْرَبَ حَذِهِ شَجَرَتَ تھوڑے سے لغزش ہوئی کہ بھول ہو گئی کہ یہ اس اس کندوں کے قریب نہیں جانا وہ تھوڑا سا بھول کر کے اس نے کھا لیا کیا پریشانی آگئی کیا سرگردانی آگئی نے بولا دونوں زمین پہ اتر جاؤ اب تمہارا امتحان ادھر سے شروع ہوگا اور ادھر سے ہوگا کیونکہ تھوڑے دیر کے لیے اس قیفیت سے نکلا اس کے کپڑے اترنے لگے انہوں نے فرشتوں سے کہا تو کل تو آپ مجھے سجدہ کر رہے تھے آج آپ نے میرے کپڑے اتارے آپ پھر میرے سب کچھ ہے بولا تمہارا منزل چینج ہوگی اب تم نے ادھر جانا ہے اتنے سے بات حضرت یونس علیہ السلام نے اپنے قوم سے ناراض ہو گیا تھوڑا سا اس قیفیت سے ہٹ گیا ہم سنا و رضا والے کے. اس میں رضا بھی ہے اس اس میں میں قناعت بھی ہے اس میں محبت بھی ہے اس میں عشق بھی ہے اس محمد والے مقام میں شکر والے مقام میں یہ اتنا اس کا توقع اس مقام والوں کا ہوتا ہے کہ جب اس نے آگ کے لیے اس کو باندھ دیا کہ اس کو اس میں پھینک دے گا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تو اس نے کیا کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آسمانوں میں آسمانوں میں غلغلہ ہو گیا کہ اے رب تمہارے خلیب جس کو آپ نے دوست بنایا ہوا ہے اس کو آگ میں بھی پھیک کر رہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جاؤ اسے پوچھو اگر وہ کوئی مدد مانگتا ہے نا تو اس کو مدد کرو وہ آیا بولا کہ میں آیا ہوں آپ کے کیا مدد کرو بولا اللہ نے کیا فرمایا بولا اللہ نے فرمایا کہ جاؤ اسے پوچھو بولا میرے اور اللہ کے درمیان نہ آنا چاہو ہم اور مقام شکر کا ہے کہ وہ راسی ہے اس نے اتنی نعمتیں کھا لیا اس لیے کہ جب بزرگوں نے ایک چھوٹا سے مثال دیا ہے محمود غزنوی اور اس کا جو غلام تھا بہت ہشار تھا تو وہ شکار بھی گیا ہوا تھا کسی نے بہت کھیرہ دے دیا تو جب محمود غزنوی نے کھا لیا وہ بہت کڑوا تھا اس نے ایک وزیر کو دے دیا دوسری وزیر کو دے دیا تیسرے کو دے دیا سب نے چکتے چکتے یہ کہا کہ ہمارے سے بہت زہر ہے بہت آیاز دور تھا کمال والا تھا اور مقام اور شکر میں تھا اور مقام رضا میں تھا اور مقام اتعاط میں تھا اور سو حیران ہو انہوں نے کہا اتنا کروا زہر آپ نے کھا لیا بادشاہ نے پوچھا کہ آپ نے اتنا کروا زہر کھا لیا تو انہوں نے کہا کہ میں نے آپ کے ہاتھ سے اتنے میٹھے کھا لیے کہ یہ اگر میں اس کا کرتا تو میں اپنے مقام سے ہٹ جاتا میں پر غلام نہیں ہوں میں پر آپ کا پھر میں آتا ہوں جب انسان پر مسئیبتوں کے اس دنیا میں آتا ہے وہ صرف اس لیے آتا ہے کہ جب تبارک اللہ دی بیدی الملک وہ ہوا علا کل شیئر قدی خلق الموت والحیات اللہ یبلوکم ایوکم احسن وعملا میں نے یہ سب موت اور زندگی اس لیے بنا دیا کہ میں یہ دیکھ لوں کہ جو اس نے بولا الحمدللہ سب کچھ آپ کا ہے اور میں آپ کا بندہ ہوں جب اس نے یہ بول لیا بندگی میں غلامی میں شامل ہو گیا تو اب اس غلامی اور اس پہ یہ کتنا قائم رہتا ہے وہ اس کا اختیار ہے کہ وہ امتحان آپ کو کس کس چیزوں سے لے لے جتنا اس پر یہ مضبوط رہے گا اتنا اس کے لیے وہ رہے گا تب انہوں نے فرمایا کہ دوزخ کے دروازے حمد والے کے لیے بند ہے جو اپنے حمد کا یہ پورے کا حقیقت یہ ہے کہ جب آپ اس میں سے کسی کیفیت میں سے آپ گر رہے ہیں اس سے تو آپ کو پرابلم ہوگی آپ کو مشکل ہوگی اگر توزخ کی علامات میں سے اس امتحان میں کچھ آ گیا حرس آ گیا اگر اس میں سے اس راستے سے اس کیفیت سے آپ کو باہر کر دیا آپ کو غصہ آ گیا آپ کو تکبر آ گیا یہ ساری چیزیں عبد والے سسٹم میں نہیں ہیں عبد والوں کا ایک جو جنت ہے وہ ان کے ان کے کی وجود ہے جو آگے آ جاتا ہے جو قبر میں اس کو فراخی مل جاتی ہے وہ اس لیے ہوتا ہے کہ اس نے عبد اور بندگی کا اور حمد کا اور شکر کا مقام نہیں چھوڑا اپنی جگہ سے اور اس نے اس مقام کو موت تک کا آگے کیا فرمایا اللہ تعالی نے یا اے سن لو اے نفس مطمئن ہے ہے نفس آجاؤ داخل ہو جاؤ میرے جنت اور میری عبادت میں بتقل فی عباد بتخل پہلے آئے عباد کون ہو گئے غلاموں میں اس کا سلا یہ ہی ہے کہ اب تو جو, جو کہتا ہے جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ میراج بھی بلاتا ہے آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے کیا حالت تھی ضرور تاریخ پڑے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا ہوا تھا لیکن جب وہ اپنے اس عبد اور بندگی سے نہیں آتا تو آسمانوں کے دروازے بھی کھل گئے فاصلوں پہ کم ہو گئے اور انہوں نے سب سیر بھی کروا دیا کیوں کہ پہلے ہم اور اللہ مل گیا اس کے بعد کام رب العالمین کا تھا جو کچھ اس کا ہے کوئی غم کوئی دکھ کوئی تکلیف ایسا نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے اس میں آپ کو آزمائش کی نہ ہو اور اس وقت تک انسان اس پر قائم رہتا ہے جب وہ بندگی کے اس پر ہے میں کبھی کبھی کہتا ہوں وہ عتیق بھائی سے میں نے پوچھا میں نے کہا عتیق بھائی آپ نے قرآن مجید میں کتنا پڑھا ہے یہ یونس علیہ السلام کے قصے کو یونس علیہ السلام نے تھوڑی دیر کے لیے قوم سے ناراض ہو گئے اور انہوں نے انتظار نہیں کیا کہ میرے لیے کیا حکم ہے گا تھوڑا سے انتظار کے بغیر اور اس کے طرف دیکھنے کے بغیر انہوں نے راستہ پکڑ لیا اور جانے لگ گیا گیا جب جا گیا تو کشتی میں بیٹھ گیا سر. کشتی میں بیٹھ گیا جب کشتی اس گرداب میں آ گئی تو ان لوگوں کو زمانے میں پتا تھا کہ جو غلام آقا کے مشورے کے بغیر اجازت کے بغیر آتا ہے تو کشتی آگے نہیں جاتی ہے تو جب وہ گھومنے لگ گیا اور گھومنے لگ گیا تو اس کے بعد اس نے کہا کہ کون ہے وہ غلام جو آقا کے بغیر آیا کسی نے جواب نہیں دیا دوسری تیسری مرتبہ اس نے کہا میں ہوں میں اپنے آقا کے ساتھ اس کو احساس ہو گیا انہوں نے کہا تو پھر چلان مارو ہمیں نہیں غرق کرو جب اس نے چلان ماری تو اس نے پھر مچھلی سے کہا کہ اس کو پکڑو جب مچھلی سے پکڑ لیا اور اس کو اندر رہ دیا پھر اس نے مچھلی کو کہا کہ ان کو فکم ہوا کہ باہر پہن پھر ایک قدو کا درخت سر سبز ہو گیا وہ قدو کا درخت کانے لگ گیا اس کے جسم پورا گل گیا تھا جس طرح وہ جلد اس کے وجہ سے اس کے بعد اس کہا کہ وہ کھاتا رہا اور اس چھ مہینے جب گزر گئے تو اللہ تعالیٰ نے اس درخت کو خوش کرنے میں ہو گیا شروع جب وہ خوش کرنے لگا تو وہ ایک دن بیٹھا ہوا بڑا موڈ خراب تھا تو کسی پرشتہ آیا اس کے انسان کی شکل میں کہ آج کیوں اس طرح بیٹھے ہوئے یہ درخت اس سے میں پتے بھی کھاتا تھا اور اس میں میں جو ہوتا تھا وہ بھی کھاتا تھا تو فرمایا اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ تم ناراض ہو کہ ایک درخت کا تم تو میرے چینوی ہزار لوگ گاؤں والے چھوڑ کر کے ناراض ہو گئے کہ اللہ ایک برباد کرو میں جا رہا ہوں ناراض ہو گئے آج تمہارا ایک درخت سوکھ رہا ہے اور تم تو کیفیت رضا کی ہے کیفیت اس سے حمد میں ہے کہ جب ہم نے بندگی کا اقرار کر لیا جب ہم نے ہم پڑھ لیا جب ہم نماز میں آتے ہیں اور ایسا تحفہ ہمیں دے دیا اس نے جیب میں کہ آپ کے ہر نماز میں یہ فاتحہ آپ پڑھتے ہیں اور ہر نماز میں فاتحے کے آپ کے وہ اصلی کام جو سجدے اس میں آپ گرتے ہیں لیکن کیفیت کیا ہونا چاہیے سوچ کیا ہونا چاہیے اور زندگی میں عملی طور پہ اپنے احساسات کو ان چیزوں سے کتنا وابستگی ہے کتنا اس کے وابستگی نہیں ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسی لیے تو تربیت رکھا ہوا ہے اس لیے مشایخ رکھے ہوئے اس لئے تربیت گاہیں رکھی ہوئی اللہ تعالیٰ نے اس لیے انبیاء آئے کہ اس اس دنیا کو ان چیزوں سے جو یہ جاتے ہیں اس میں اس کیفیت اب اور بندگی اور غلامی سے اٹ جاتے ہیں ان کو اللہ تبارک تعالیٰ, تعالیٰ ان کے ذریعے سے قرآن مجید کو قیامت تک اس لئے رکھا گیا کہ وہ تمام اور جتنے کسے کس قرآن مجید میں ہے صرف خیفیات بتاتے ہیں کہ فیرون نے ایسا تکبر کیا تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کو ایسا سمجھایا کہ تغا جاؤ اس کو بولو فَإِنَّهُ تَوَا جاؤ موسیٰ علیہ السلام بیرا ہو گیا ہے تاکبر والا خیفیت سے نکل گیا اب سے نکل گیا ہم سے نکل گیا اور اس کو ذرا سمجھاؤ اور اس کو یہ کہہ دو تو یہ تمام اس لیے آیا ہے کہ ہمارے نفس کا اور ہمارے دل کا اور ہمارا اس کو کہتے ہیں صراط مستقیم اسی کے لئے تمام کتابیں ہیں اور اسی لئے آخری کتاب اور آخری نبی آئے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین والاقبت المتقی والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلى آلہ واصحابہ وعنبائی اجمعین اللہم ربنا لا تزیق قلوبنا بعد از حدیتنا وحبنا من لدنک کا رحمتنین کانتا وحاب اللهم انا نسألك العفو والعافية والمافات الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النار بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بكرامة القرآن. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد مصطفى صلوات الله تعالى عليه. ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد مصطفى صلوات الله تعالى عليه. وعلى اله واصحابه واتباعه اجمعين امين سبحانه